अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 3 क्लास 5 जमात जो है आपकी 5th की उर्दू का सबक नंबर 3। ठीक है, सफ़ा नंबर 13, 14 और 15 जिसकी हम आज रीडिंग करेंगे और लेक्चर नंबर आपका है 9। सबक नंबर 3 लेक्चर नंबर 9 फ़ाते मक्का हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसको पढ़ने से पहले सबसे पहले हम मुश्किल अल्फाज के मायने, ठीक है, मुश्किल अल्फाज के मायने देख लें आप। नंबर 1 पे है सदाओं। सदाओं का मतलब है आवाज़ों, ठीक है, आवाज़ों। सेकंड है पेशानी। पेशानी कहते हैं माथा। खाक, मट्टी, मुरझाए, उदास होना, गमगीन होना, ख़ताएँ, गुनाह या कसूर। 6 पे है ज़्यादतियाँ, जुल्म। मायने क्या आ जाएगा? जुल्म, बेहुरमती, बेइज्जती, बैत, वादा लेना। 9 पे है अमान, पनाह। और 10 पे है अफू दरगुज़र, माफ़ करना। ये हमारे मुश्किल अल्फाज के मायने हैं जो सफ़ा नंबर 13, 14 और 15 पर हैं। ठीक है, इस पैराग्राफ को जब हम पढ़ेंगे तो ये मुश्किल वर्ड जो है ये सामने आएंगे। आपने इसको पेंसिल के साथ अपने बुक पे नोट करना है। ठीक है, सफ़ा नंबर 13 की रीडिंग आज हम करेंगे। सफ़ा नंबर 13 पे आ जाएं। टेक्स्ट बुक उर्दू की आपकी सबक नंबर 3 सफ़ा नंबर 13 फ़ाते मक्का। फ़ाते मक्का सबसे पहले जो पिछले पैराग्राफ हमने पढ़े थे उसमें क्या था कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में कुफ़ार के जुल्म सितम से तंग आकर अल्लाह ताला के हुक्म से मक्का तशरीफ़ ले गए या हिजरत कर गए अपने साथियों के साथ और कुछ अरसे वहाँ पर मुकीम रहे और उसके बाद 10,000 के लश्कर के साथ दोबारा आप मदीना आ गए। तो ये सारे वाक़यात हमने पढ़े थे। इससे आगे हम पढ़ते हैं कि आप किस तरह मदीना में दाखिल हुए। अल्लाह के महबूब, ये सफ़ा नंबर 13 पे लास्ट लाइन है। अल्लाह के महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा का दरवाज़ा खोल कर अंदर दाखिल हो रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी हैं। खाना काबा अल्लाहु अकबर की सदाओं से गूंज उठा, सदाओं से, आवाज़ों से गूंज उठा। सफ़ा नंबर 14 पे आ जाएं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पेशानी खाक पर रख दी। पेशानी खाक पर रख देना, ज़मीन पर सजदा करना, ठीक है, ये शुक्र की घड़ी है और अल्लाह के अज़ीम पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब का शुक्र अदा कर रहे हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करने के बाद फ़ाते मक्का हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा से बाहर तशरीफ़ लाते हैं। लोगों का हुजूम रश अल्लाह के महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ैसले का मुंतज़िर है। यानी खाना काबा से जब आप बाहर तशरीफ़ लाए आए तो तमाम कुफ़ार जो थे जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ज़्यादतियाँ की, जुल्म की, वो तमाम वहाँ पर मौजूद थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ैसले का इंतज़ार कर रहे थे। सब पर खामोशी तारी थी, सब पर खामोशी तारी थी, सांसें रुकी हुई थी, यानी डरे हुए थे। इस सुकूवत में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पुरवक्कार मगर मेहरबान लहजे में अहले मक्का से पूछते हैं। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त भी आपने सब्र और तहम्मुल से काम लिया और पुरवक्कार लहजे में उनसे पूछा, ए अहले मक्का यानी मक्का के लोगों, तुम्हारा क्या ख़्याल है, मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करने वाला हूँ। मक्के के कुफ़ार अपनी बदअमलियों से आगाह हैं, यानी हर एक को पता था, हर एक को अपना पता था कि मैंने क्या क्या किया है, मैंने क्या क्या ज़्यादतियाँ की है। लेकिन रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलंद अखलाक और अफू दरगुज़र से भी अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। वो बेसाख्ता बोल उठते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे भाई करीम इब्ने करीम हैं। ये जवाब सुनकर अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं,
آج تم پر کوئی گرفت نہیں، یعنی کوئی پابندی نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کر دیا۔ یہ سنتے ہی خوف زدہ اور مرجھائے ہوئے چہرے خوشی سے کھل اٹھتے ہیں، مردہ مجمع میں زندگی کی لہر دوڑ جاتی ہے، یعنی سب اتنے خاموش تھے کہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے مردہ کھڑے ہوں۔ لوگوں کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آتا اور ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں، کیا واقعی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہماری خطائیں معاف فرما دی ہیں؟ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کوئی پوچھ گچھ نہیں کریں گے؟ پوچھ گچھ کرنا یعنی سوال و جواب نہیں کریں گے۔ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے جرم اور زیادتیاں بھلا دی ہیں؟ آج کا دن عظیم دن ہے، عام معافی کا دن۔ معافی پانے والوں میں ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل ہیں۔ یہ وہی ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جن کی اسلام دشمنی کسی کے ڈکی چھپی نہیں تھی، یعنی کسی سے بھی اس کی ذاتیاں، ظلم جو تھے، جو سازشیں کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، سب کو پتہ تھی۔ وہ مسلمانوں کے خلاف سازشوں اور جنگوں میں شریک رہا ہے۔ شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف انہیں معاف فرما دیتے ہیں بلکہ ان کے گھر کو امان کی جگہ قرار دے دیتے ہیں، یعنی کہ جو لوگ ان کے گھر میں پناہ لے گا وہ بھی معاف کر دیے جائیں گے، ان سے بھی پوچھ گچھ، سوال و جواب نہیں کیا جائے گا۔ ابو سفیان کی بیوی ہندہ دربار رسالت میں شرمندہ کھڑی ہے۔ اسے جنگ احد کا وہ منظر یاد آ رہا ہے جب اسی کے حکم پر وحشی نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا حضرت حمزہ کو شہید کیا، یعنی ابو سفیان کی بیوی ہندہ کے کہنے پر، حکم پر ہی وحشی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا حضرت حمزہ کو شہید کیا۔ ہندہ نے ان کا جگر نکال کر چبایا، یعنی تبھی اس کو یہ احد کا یہ منظر جو تھا وہ نظر آ رہا تھا کہ کس طرح میں نے حضرت حمزہ کا کلیجہ نکال کر چبایا تھا۔ ہندہ ہی کے کہنے پر حضرت حمزہ کی لاش کی بے حرمتی کی گئی، لاش کی بے حرمتی یعنی بےزتی کی گئی۔ آج وہ سوچ رہی ہے کہ کس منہ سے اس عظیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جائیں۔ بلا آخر وہ خدمت رسول میں حاضر ہوتی ہے، یعنی ہمت کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوتی ہے اور مسلمان ہو جاتی ہے، یعنی اسلام قبول کر لیتی ہے، کلمہ پڑھ لیتی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسے بھی معاف فرما دیتے ہیں، یعنی اتنی بڑی زیادتی ظلم کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معاف فرما دیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل وحشی، اور وحشی جو تھا جس نے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا جنگ احد میں، کو اپنی معافی کا یقین نہیں آ رہا تھا، یعنی اس کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے معاف کر سکتے ہیں۔ وہ خوف کے مارے مکہ سے بھاگ گیا، یعنی مکہ کے علاقے سے نکل گیا، کچھ عرصے چپتا پھرتا اور آخر کار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہو کر اسلام قبول کر لیا۔ یعنی بہت گھومنے پھرنے کے بعد جب اس کو یہ احساس ہوا کہ ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک رحمت للعالمین ہے، آپ نے مجھے معاف فرما دیا ہے، تو آخر شرمندگی ہونے کے بعد وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اسلام قبول کر لیا۔ یعنی یہ ایک بہت بڑی بات تھی اس کے لیے کہ کس طرح مجھے معاف کیا جا سکتا ہے، تو اس کے دل میں رحم آ گیا، اسلام کی محبت پیدا ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت پیدا ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہوئے اور اس نے اسلام قبول کر لیا۔ فاتح مکہ صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا پر تشریف فرما ہے۔ تقریباً سارے اہل مکہ مسلمان ہو چکے ہیں، یعنی تمام اہل مکہ جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق سے، عفو و درگزر سے اس قدر متاثر ہوئے کہ انہوں نے سب نے باری باری اسلام قبول کرنا شروع کر دیا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان ہونے والوں سے باری باری بیعت لے رہے تھے، وعدہ لے رہے تھے، ٹھیک ہے۔ آج اس عظیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اعلیٰ اخلاق اور عفو و درگزر کی بدولت مکہ ہی نہیں فتح کیا بلکہ اہل مکہ کے دل بھی فتح کر لیے تھے، یعنی وہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عفو و درگزر سے، یہ معاف کرنے کے طریقے سے اس قدر متاثر ہوئے کہ نہ صرف وہ مسلمان ہوئے بلکہ دل سے اس نے اللہ تعالیٰ کو مانا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے لگے اور اسلام کو دل سے قبول کر لیا۔
تھینک یو. آج آپ نے یہ سارے مشکل الفاظ جو ہیں اپنی کتاب پر اپنے پاس نوٹ کرنے ہیں اور صفحہ نمبر 13, 14 اور 15 کی ریڈنگ آپ نے پھر سے کرنی ہے اور پچھلا جو ہم نے پڑھا تھا اس پیراگراف کو بھی آپ نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو.